ताल्लुकात की हैयत और नौयत ही बदल गई है। आज बदकिस्मती से पाकिस्तान इन तमाम इवेंट्स से, जिसमें पाकिस्तान 1970 से कलीदी किरदार अदा करता आ रहा है, बिल्कुल साइड ट्रैक हो गया है। जैसा आपको मालूम है कि 2 OIC कॉन्फ्रेंसेस इमरान खान की हुकूमत ने कराई, उनमें एक स्पेसिफ़िकली कश्मीर के ऊपर थी। यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली का इजलास स्पेसिफ़िकली कश्मीर के ऊपर हुआ। ये 50 की दहाई के बाद पहली बार ये वाक़या हुआ था। आज और ये इमरान खान थे जिन्होंने कि सऊदी अरेबिया और ईरान के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के लिए पाकिस्तान का नुक्ता नज़र उनके सामने रखा था। लेकिन बदकिस्मती से हम ये देख रहे हैं कि आज इन तमाम इंतहाई इम्पॉर्टेंट इवेंट्स में पाकिस्तान बिल्कुल एक तरफ खड़ा है। आज कश्मीर और फ़लस्तीन की आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है। जो कुछ फ़लस्तीन में हुआ, जो कुछ आपने देखा कि किस तरीके से सुबह वहाँ पे हमला किया गया मस्जिद अल कुद्स के ऊपर, लेकिन पाकिस्तान से कोई आवाज़ ही नहीं उठ पाई फ़लस्तीन के लिए, क्योंकि हमारी तो अपनी पुलिस यही कुछ कर रही है। हम किस मुँह से कश्मीर और फ़लस्तीन के मज़ालिम का ज़िक्र करें जब ख़ुद यहाँ पे सुबह 3-3, 4-4 बजे घरों में पुलिस घुसकर औरतों के चार दीवारी का लिहाज ना करे, छोटे छोटे बच्चों को उठा के जेलों में डाल दिया जाए, जब पाकिस्तान के सबसे बड़े सियासी लीडर के ख़िलाफ़ 144 केसेस हो जाएं और उसमें से 15 टेररिज्म के केसेस एक दिन में हो जाएं, तो हम किस मुंह से कश्मीर की, फ़लस्तीन की बात करें। हमें इन 1 साल के अंदर जिस तरीके से तब्दील ही कर दिया गया है सारी पाकिस्तान की नौयत और हैयत को, बदकिस्मती से आज ना हम आलमी सतह के ऊपर किसी जगह के ऊपर नज़र आ रहे हैं और ना ही पाकिस्तान के अंदर लोगों को कोई यकीन है कि हमारी सिमत जो है वो सही होगी। अभी आपने देखा, ज़ाहिर है हमाद अज़हर साहब इकॉनमी के ऊपर ज़रा तफसील से बात करेंगे, लेकिन आपने गैलप पोल देखा, 80% पाकिस्तान के बिजनेसेस जो हैं वो मायूस हैं, वो समझते हैं कि हम कहीं नहीं जा रहे। 8 लाख पाकिस्तानी जो हैं वो मुल्क छोड़ के चले गए हैं। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान की सियासत को एक साजिश के तहत एक बहरान में मुब्तला किया गया। आज पाकिस्तान की सियासत का ठीक होने का वाहिद हल यही है कि हम इंतखाबात की तरफ बढ़ें, लेकिन हम ये देखते हैं कि ये जो कोई सियासी जमात, मुझे आप बताइए, क्या इतने बुज़दिल लोगों के ऊपर मुश्तमिल हो सकती है कि वो कहे कि हमने इलेक्शनों में ही नहीं जाना और हमने नामजदगियों के ऊपर हुकूमत करनी है। इस वक्त जो PDM में शामिल जमातें हैं वो अवाम को, बाकी जो सारी ये गुफ्तगू कर रहे हैं ना, 2 बेंच, 5 बेंच, 6 बेंच, ये पाकिस्तान के लोगों का मसला नहीं है। पाकिस्तान के लोगों का मसला ये है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। जहाँ असम्बलियाँ नहीं हैं वहाँ मुंतखब नुमाइंदे आने चाहिए। बाकी जो इसकी डिटेल है कि कैसे हो, क्या हो, मुझे आप बताइए। जो मंसूर अली शाह साहब हैं, अतर मिनल्ला साहब हैं, या कोई भी बाकी और जज है, किस जज ने ये कहा है कि जब असम्बली टूटेगी 90 दिनों में इलेक्शन ज़रूरी नहीं? एक भी मुझे लाइन दिखा दें किसी जजमेंट में ये कहा गया हो कि इलेक्शन जो है वो 90 दिनों में नहीं होने। ये क्या कर रहे हैं? ये चूँकि छोटे लोग हैं और बड़ी कुर्सियों पे बैठ गए हैं, कुर्सियां इनके लिए नीचे आई हैं, ये लोग ऊपर नहीं गए। ये क्या कर रहे हैं कि असल मुद्दे से अपनी तवज्जो हटाने के लिए कभी चीफ जस्टिस की रेजिग्नेशन का मुतालबा कर रहे हैं, कभी जजेस के दरमियान तकसीम जो है वो डाल रहे हैं। आज मिसाल के तौर के ऊपर ये कहा गया, एक जियो जो आजकल लगे हुआ है 24/7 अनफॉर्चुनेटली अदलिया के ख़िलाफ़ मुहिम में, और कुछ और लोग जो हैं, वो कहा गया कि जी PTI के हामी जो हैं वो अतर मिनल्ला के ख़िलाफ़ कर रहे हैं कैंपेन। हमारा तो अतर मिनल्ला साहब से बहुत एहतराम का ताल्लुक़ है। अतर मिनल्ला साहब ने इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस के तौर पे बड़े बड़े फ़ैसले दिए हैं, और मुझे ये भी यकीन है कि अतर मिनल्ला साहब हों, मंसूर अली शाह साहब हों, इनकी जो इंटेग्रिटी है उसके ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सकता। उन्होंने जो भी अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया है वो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू है। हमें उनके फ़ैसले के ऊपर, मैंने कल भी ये कहा
کہ میرے خیال میں قانونی اعتبار سے وہ فیصلہ جو ہے وہ بڑا سطحی تھا، اور ججز کی جو ججمنٹس ہیں ان کے اوپر کامنٹس ہوتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اطہر معین اللہ صاحب کا یا منصور علی شاہ صاحب کا یا باقی ججز کا احترام کوئی ہمارے نزدیک جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ یہ تمام ججز جو ہیں یہ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن اس وقت قوم کی جو نبض ہے، قانون کی جو دسترس کا مظاہرہ چیف جسٹس پاکستان نے اور دیگر جسٹس منیب اختر صاحب نے اور باقی ججز نے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے، باقی ججز نے جو کیا ہے، قوم اس فیصلے کو دیکھ رہی ہے، کیونکہ یہ وہ ٹیکنیکلٹیز کے اوپر جو ہے وہ بیس نہیں کر رہا، وہ سبسٹینشل جسٹس کے اوپر بیس کر رہا ہے، وہ انصاف کے اوپر فیس کر رہا ہے۔ وہ ججز کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ ججز کہہ رہے ہیں دیکھیں پاکستان کی جو بنیاد ہے وہ دو باتوں کے اوپر ہے، سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ آلمائٹی، سوورینٹی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور اس کو استعمال کرنے کا اس کے جو لمٹس ہیں، اس کی جو مقرر کردہ حدود ہیں، ان کے اندر اس کو چوزن ریپرزنٹیٹیو آف پیپل آف پاکستان اس کو استعمال کریں گے، منتخب نمائندے استعمال کریں گے۔ آج میں کل وہاں سے نکلے ہیں زمان پاک سے، افطاری کا وقت ہے اور پوری ٹریفک جو ہے وہ مال روڈ کے اوپر بند ہے، اور سارے لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، سارے لوگ گالیاں نکال رہے ہیں، کون آ رہا ہے؟ پتہ چلا جی محسن نقوی صاحب اسلام آباد سے تشریف لائے۔ جن لوگوں کو گھر میں کوئی پانی نہیں پوچھتا دوسری دفعہ، وہ وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھ گئے۔ پوری کیبنٹ ابھی بھی آپ دیکھیں ہوٹر بجائے جا رہے ہیں، ٹریفک بند ہے، عذاب آیا ہوا ہے ایک۔ اس طرح سے یہ لوگ نامزد لوگ، جن میں سے بے شمار نے وزارتیں خریدی ہیں، پیسے دے کے خریدی ہیں، کسی کا داماد جناب وزیر ہو گیا ہے، کسی کا چاچے کا بیٹا وزیر ہو گیا ہے، اور سارے پراپرٹی ڈیلر جو ہیں وہ وزیر بن گئے ہیں پنجاب میں۔ کے پی میں بھی یہی حالات ہوں گے، لیکن پنجاب میں کیونکہ وہاں پہ ٹھیکیدار وزیر بن گئے ہیں، وہاں JUI وغیرہ کے، یہاں پہ سارے پراپرٹی ڈیلر وزیر بن گئے ہیں، کوئی پراپرٹی ڈیلر کا داماد ہے، کوئی ان کا سہرا ہے، کوئی ساس ہے، اس طرح کے لوگ جو ہیں سارے وزیر بن گئے ہیں۔ اب ہمیں یہ کہا جا رہا ہے، یہ جو سارے چمچے کڑچھے نون کے بیٹھے ہوتے ہیں صبح سے لے کے رات تک، وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں، نہیں جی یہ الیکشن نہیں ہو سکتے نامزدگیوں۔ اور مجھے آپ بتائیے، کل جو نیشنل سیکورٹی کونسل کا اعلامیہ آیا ہے، اس سے پہلے جو وفاقی حکومت نے جو رپورٹ پیش کی ہے، دو باتیں۔ نمبر 1، انہوں نے کہا جی سیکورٹی صورتحال اتنی زیادہ خراب ہے پاکستان میں کہ ہم دہشت گردوں کے رحم و کرم پر ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، کیونکہ پاکستان جو ہے اس کی سیکورٹی سچویشن اتنی خراب ہے کہ یہاں پہ دہشت گرد ہمیں ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ کب ہم نے الیکشن کرانا ہے، کب ہم نے الیکشن نہیں کرانا۔ اور دوسرا انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس $10 ملین بھی نہیں ہے الیکشن کروانے کے لیے، ہماری معاشی صورتحال اتنی خراب ہے، اور ہم ایک ایٹامک طاقت ہے۔ کوئی بھی حکومت جس میں تھوڑا سا بھی عقل ہو، کیا وہ عالمی سطح کے اوپر اپنا یہ مذاق بنوائے گی؟ ان دو رپورٹس کے بعد کیا وزیر اعظم کو مستعفی نہیں ہو جانا چاہیے؟ یہ کس کی وجہ سے پاکستان 12 مہینے ہو گئے ہیں اس حالت میں پہنچا ہے؟ یہ موجودہ قیادت کی وجہ سے پہنچا ہے، اور یہ انتہائی بے شرمی کے ساتھ ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ ہماری یہ حالت ہو گئی ہے۔ کل کانگریشنل ہیئرنگز ہوں گی امریکہ میں، کیا یہ کلیم وہاں پہ نہیں جائے گا کہ دیکھیے یہ ایٹمی طاقت ہے ایک ملک، اور اس کی حالت، اس کی حکومت کہہ رہی ہے کہ اس کی حالت یہ ہے کہ یہاں پہ دہشت گرد اتنے مضبوط ہوئے ہیں کہ یہ الیکشن نہیں کرا سکتے، اور دہشت گردوں کی مرضی سے الیکشن ہونے ہیں پاکستان، اور یہ اتنے زیادہ غریب ہیں کہ ان کے پاس $10 ملین نہیں ہے الیکشن کرانے کے لیے۔ کوئی حکومت جس میں تھوڑی بہت بھی عقل ہو، کیا وہ یہ آرگومنٹ لے گی کہیں پہ؟ صرف سیٹوں سے چمڑے رہنے کے لیے اور اپنے نامزد لوگوں کو یہاں پہ رکھنے کے لیے انہوں نے یہ تماشا بنایا ہوا۔ میں یہ سمجھتا ہوں آج جو سازش ہو رہی ہے سپریم کورٹ کے خلاف، میں نے آپ سے پہلے کہا ہمارا ججوں کے ساتھ کوئی پرابلم نہیں ہے، چاہے وہ جو 18 ججز ہوں، چاہے 15 ججز ہوں، چاہے 9 ہوں، چاہے 5 ہوں، 9 5 6، یہ ہمیں کہانی ہے۔ ہمیں یہ ہے کہ جب اسمبلی ٹوٹی ہے، الیکشن ہونے ہیں، منتخب لوگوں کو حق ہے کہ وہ چلائیں۔ باقی یہ جو ہے وہ ساری ایک سازش ہے جس کو جو یہ بن رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیے، انہوں نے پہلے کیبنٹ نے کہا کہ جی ہم مسترد کرتے ہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ۔
ہم نے رابطہ